एक बहुत बड़ा आलीशान महल है, चमकती हुई घड़ियां हैं और बैंक बैलेंस करोड़ों में है। दुनिया की नजर में वो शख्स एक कामयाब तरीन इंसान है, लेकिन जैसे ही वो अपनी कब्र में कदम रखता है, वही जमीन जिस पर वो अकड़ कर चलता था एक लोहे की शिकंजी की तरह उसके वजूद को जकड़ लेती है। जमीन के नीचे से एक ऐसी आग निकलती है जो उसकी गोश्त को पिघलाने लगती है और एक अजीमो शान अजदहा उसके गले का तौक बन जाता है। क्या आप जानते हैं इस हौलनाक अजाब की वजह क्या है? ना वो चोर था, ना वो डाकू था और ना ही वो नमाजें छोड़ता था। उसका गुनाह सिर्फ ये था कि उसने अपने बाप की वफात के बाद अपनी सगी बहन को उसका जायज हक देने के बजाय रिवाज और अना की चादर में छुपा दिया था। आज हम विरासत की पामाली की इस लर्जा खेज पहलू पर बात करेंगे, जहां अपनों का माल आपकी आखिरत का सबसे बड़ा ईंधन बन जाता है। आखिर विरासत है क्या? बहुत से लोग समझते हैं कि विरासत का मतलब सिर्फ बाप का छोड़ा हुआ मकान या जमीन है। याद रखें, मरने वाले ने अपने पीछे जो कुछ भी मट्टी, कागज या लोहा छोड़ा है, वो सब विरासत है और उसकी हर छोटी बड़ी चीज में बहनों और बेटियों का शरई हिस्सा होता है। आइए विरासत की इन अहम अक़साम को तफसील से समझते हैं, जिनमें सबसे ज्यादा हीर फीर किया जाता है। गैर मनकूला जायदाद, जमीन, मकान, दुकान और प्लॉट। ये वो जायदाद है जो अपनी जगह से हिल नहीं सकती। इसमें बाप के नाम पर मौजूद हर ज़रई ज़मीन, कमर्शियल दुकानें, रिहायशी प्लॉट और वो घर शामिल है जिसमें पूरा ख़ानदान रह रहा होता है। हमारे मुआशरे में सबसे बड़ा जुल्म यही होता है कि भाई कहते हैं बहनें तो अपने घरों की हो गईं, अगर ये घर बिक गया तो हमारी इज्जत खाक में मिल जाएगी। याद रखें, इस मकान की मिट्टी के एक एक जर्रे पर, दुकान की एक एक ईंट पर बहन का हक है। अगर भाई इस मकान में रहना चाहते हैं तो उन्हें बहन के हिस्से की मार्केट के मुताबिक पूरी कीमत रकम की शक्ल में बहन को अदा करनी होगी, वरना वो दबा हुआ मकान जहन्नम का टुकड़ा बन जाएगा। मनकूला जायदाद, नकदी, बैंक बैलेंस और प्राइस बॉन्ड्स। मरने वाले के बैंक अकाउंट्स में मौजूद रकम, घर के लॉकर में पड़ा हुआ कैश, प्राइस बॉन्ड्स या किसी को दिया हुआ ऐसा कर्ज जो वापस मिलना हो, ये सब इस किस्म में आता है। अक्सर देखा गया है कि बाप की वफात के फौरन बाद भाई सबसे पहले बैंक अकाउंट्स और घर की अलमारियां साफ करते हैं और बहनों को कानों कान खबर नहीं होने देते। शरीयत के मुताबिक इस नकदी का एक एक रुपया तमाम वारिसों के सामने गिनकर तकसीम होना फर्ज है। सोना, चांदी और खानदानी जेवरात, ये विरासत की वो किस्म है जिस पर सबसे ज्यादा खामोशी से कब्जा किया जाता है। माँ का छोड़ा हुआ सोना हो या बाप की खरीदी हुई चांदी, इस पर अक्सर घर की बड़ी बीवियां, भाभियां या भाई ये कहकर कब्जा कर लेते हैं कि ये तो हमारे घर की अमानत है। याद रखें, जेवरात चाहे माँ के हों या बाप के, उनकी मालियत का हिसाब लगाया जाएगा और बेटियों को उनका पूरा शरई हिस्सा तोल कर दिया जाएगा। बहनों को जेवरात से महरूम रखना ऐसा ही है जैसे आप अपने हाथों से अपनी आखिरत बर्बाद कर रहे हो। अगर बाप का कोई चलता हुआ कारोबार था, कोई फैक्ट्री थी, दुकान थी या किसी कंपनी के शेयर्स थे, तो वो पूरा बिजनेस विरासत कहलाता है। भाई अक्सर कहते हैं कारोबार तो हम चलाते थे, बहन का इसमें क्या काम? ये सरासर गलत है। बाप के इंतकाल के दिन उस कारोबार की जो भी कुल मालियत थी, दुकान में जितना भी सामान या स्टॉक मौजूद था, उस सब में बहन का हिस्सा है। यहां तक कि जब तक कारोबार तकसीम नहीं होता, उस बिजनेस से होने वाले हर महीने के मुनाफे में से भी बहन को उसका हिस्सा देना लाजिम है। दीगर कीमती अशिया, गाड़ियां, मवेशी और घरेलू सामान। बाप की इस्तेमाल शुदा गाड़ियां, मोटरसाइकिलें, खेती बाड़ी का सामान, ट्रैक्टर या अगर देहात में माल मवेशी, गायें, भैंसें हैं तो वो भी विरासत है। यहां तक कि घर का कीमती फर्नीचर और इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान भी इससे बाहर नहीं है। कोई भी भाई अपनी मर्जी से बाप की गाड़ी या ट्रैक्टर अपने नाम नहीं कर सकता जब तक बहनों को उनका हिस्सा ना मिल जाए या वो अपनी खुशी से बगैर किसी दबाव के अपना हक ना छोड़े। आइए अब खुलकर बात करते हैं कि इस्लाम ने औरतों, बहनों और बेटियों का कितना हिस्सा मुकर्रर किया है, ताकि कल कोई भाई ये बहाना ना बना सके कि मुझे तो मालूम ही नहीं था। कुरान पाक की सूरह अन-निसा में अल्लाह ताला ने हिस्सों को खुद तकसीम फरमाया है। बेटी का हिस्सा जब भाई मौजूद हों, कुरान का साफ उसूल है कि एक मर्द का हिस्सा 2 औरतों के बराबर है। सूरह अन-निसा 11।
یعنی اگر جائیداد تقسیم ہو رہی ہے اور مرنے والے کے بیٹے اور بیٹیاں دونوں موجود ہیں تو بیٹے کو اگر 2 حصے ملیں گے تو بیٹی کو 1 حصہ ملے گا۔ بھائی یہ نہیں کہہ سکتے کہ بہن کی شادی کر دی تو اب اس کا کوئی حصہ نہیں۔ بیٹیوں کا حصہ جب کوئی بھائی نہ ہو، اگر مرنے والے کا کوئی بیٹا نہ ہو، صرف 2 یا 2 سے زیادہ بیٹیاں ہوں تو وہ کل جائیداد کے 2/3 یعنی تقریباً 66% کی مالک ہوتی ہیں، اور اگر صرف ایک اکیلی بیٹی ہو اور کوئی اولاد نہ ہو تو وہ کل جائیداد کے آدھے حصے اکیلی مالک بنتی ہے۔ بہنوں کا حصہ جب والدین اور اولاد نہ ہوں، اگر مرنے والے کی اپنی کوئی اولاد بیٹا بیٹی نہ ہو اور والدین بھی وفات پا چکے ہوں تو جائیداد بھائیوں اور بہنوں میں تقسیم ہوتی ہے۔ یہاں بھی وہی اصول ہے کہ بھائی کو بہن سے دگنا ملے گا، لیکن بہن کا حصہ ہر حال میں قائم رہے گا۔ اگر صرف بہنیں ہوں تو ان کا حصہ بھی قرآن میں مقرر ہے۔ آج میرے دونوں بھائی اچانک وبائی بیماری میں تڑپ تڑپ کر مر چکے ہیں اور اب میری باری ہے۔ خدا کے لیے مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ قاضی شریح رحمت اللہ نے اس کی طرف دیکھا اور غمگین آواز میں فرمایا، جب تک بہن زندہ تھی اس کا حق تھا، اب وہ مٹی کے نیچے ہے اور تمہارا یہ مال تمہارے لیے جہنم کا پروانہ بن چکا ہے۔ اب توبہ کا راستہ بہت کٹھن ہے۔ یہ واقعہ بتاتا ہے کہ مظلوم بہن کی آہ عرش کو ہلا دیتی ہے، چاہے وہ دنیا میں خاموش ہی کیوں نہ رہی ہو۔ بہت سے بھائی سمجھتے ہیں کہ بہن کے حصے کی چند مرلے یا چند ایکڑ زمین دبا کر انہوں نے بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی، مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جو سزا بتائی وہ رونگٹے کھڑے کر دینے والی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی زمین میں سے ایک بالشت کے برابر بھی ظلم کے ساتھ لیا یعنی حق مارا، قیامت کے دن 7 زمینوں کا طوق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا۔ صحیح بخاری۔ تصور کریں محشر کے میدان میں کروڑوں انسانوں کے سامنے آپ کی گردن پر 7 زمینوں کا بوجھ لادا گیا ہوگا اور آپ ذلت کے ساتھ پکار رہے ہوں گے۔ جو لوگ بہنوں اور بیٹیوں کا حق مار کر اپنے بچوں کو بڑی بڑی گاڑیوں میں گھماتے ہیں اور اچھے اسکولوں میں پڑھاتے ہیں، وہ در حقیقت اپنے خاندان کو آگ کا نوالا کھلا رہے ہوتے ہیں۔ قرآن پاک میں ایسے لوگوں کے بارے میں صاف لفظوں میں کہا گیا، بے شک جو لوگ یتیموں اور کمزوروں کا مال ظلم کے ساتھ کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں صرف آگ بھر رہے ہیں اور عنقریب وہ دہکتی ہوئی آگ میں جھلسے جائیں گے۔ یہ مال قبر میں جاتے ہی پگھلا ہوا تانبا بن کر انسان کے حلق میں اتارا جاتا ہے۔ انسان جتنی چاہے عبادتیں کر لے، حج کر لے، عمرے کر لے، لیکن اگر اس کے دامن پر کسی بہن کی بد دعا اور حق تلفی کا داغ ہے تو وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے،
جس شخص نے اپنے کسی بھائی یا بہن کی میراث کا حق مارا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے لیے جنت کی میراث ختم فرما دے گا۔ سنن ابن ماجہ۔ یعنی آپ کے سجدے اور آپ کا زہد اس وقت آپ کو جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکے گا۔ اگر آپ نے اب تک اپنی بہنوں یا بیٹیوں کو ان کا شرعی حصہ نہیں دیا یا انہیں سائن کرنے پر مجبور کیا ہے تو یاد رکھیں کہ توبہ کا دروازہ بند ہونے سے پہلے آپ کو یہ 3 کٹھن قدم اٹھانے ہوں گے۔ اس گناہ کی معافی صرف استغفار پڑھنے سے نہیں ہوگی، یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے۔ آپ کو اپنی بہنوں کے پاس جانا ہوگا، جائیداد کے کاغذات سامنے رکھنے ہوں گے اور ان کا جتنا حصہ بنتا ہے، چاہے وہ زمین ہو، سونا ہو یا نقدی، وہ ان کے نام منتقل کرنا ہوگا۔ اگر زمین یا مال فروخت ہو چکا ہے تو اس کی آج کی مارکیٹ ویلیو کے مطابق ان کی رقم ان کے ہاتھ میں تھمائیں۔ اگر وہ بہن اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہے تو اس کا وہ حصہ اس کے بچوں یعنی وارثوں کو پہنچائیں۔ جب تک یہ مال آپ کے پاس ہے، آپ کی کوئی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ بعض بھائی بہنوں پر جذباتی دباؤ ڈال کر کہتے ہیں کہ ہمیں معاف کر دو، اور بہنیں حیا یا مجبوری میں کہہ دیتی ہیں کہ ہمیں معاف کیا۔ یاد رکھیں، ایسی معافی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے۔ بہن کو اس کا پورا حق دیں، پھر اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اس ظلم کی معافی مانگیں جو آپ نے برسوں اس کے ساتھ کیا۔ اس کے دل کو راضی کریں تاکہ اس کے دل سے نکلنے والی دعا آپ کی قبر کی آگ کو ٹھنڈا کر سکے۔ جب آپ حق واپس کر دیں تو اللہ کی حضور سجدے میں گر جائیں، رو رو کر اپنے اس تکبر اور ظلم کی معافی مانگیں کہ آپ نے اللہ کی حدوں کو توڑا تھا۔ اللہ سے عہد کریں کہ اب آپ کی زندگی میں کبھی کسی کمزور کا حق نہیں مارا جائے گا۔ جب مخلوق اپنا حق پا کر راضی ہو جائے گی تو عرش والا بھی آپ کی توبہ قبول فرما لے گا۔ بہنوں کا حق مار کر دنیا میں تو آپ چودھری یا ملک بن سکتے ہیں، مگر یاد رکھیں کہ کفن کی کوئی جیب نہیں ہوتی اور قبر کی مٹی کسی کے مرتبے کو نہیں دیکھتی۔ اس سے پہلے کہ موت کا فرشتہ آپ کی سانسوں کی ڈوری کاٹ دے، اپنے دامن کو اس بڑے گناہ سے پاک کر لیں۔ ہماری اگلی ویڈیو کا موضوع ہوگا سفید کوٹ کے پیچھے چھپا جلاد، جب ڈاکٹر نے وینٹیلیٹر کو نوٹ چھاپنے کی مشین بنا دیا۔ کیا ہوگا جب ایک مردہ انسان کو صرف پیسوں کی خاطر کئی دن تک ہسپتال کے ICU میں زندہ رکھا جائے، جب کسی مجبور کے جسم سے اعضاء نکال کر امیروں کو بیچ دیے جائیں؟ اس ضمیر کی موت اور سفید کوٹ کے پیچھے چھپے درندوں کے ہولناک انجام کی سچی داستان جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑا ہے تو اسے اپنے بھائیوں اور عزیزوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، شاید آپ کی وجہ سے کسی بہن کو اس کا حق مل جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وراثت کے حصوں کی تفصیل بیان کی جائے تو کامنٹ سیکشن میں میسج کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ اللہ ہمیں ظلم سے بچائے، آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔